अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, वेलकम टू लेक्चर्स बाय वकास अजीज। यूरोपियन हिस्ट्री का एपिसोड 3 है। एपिसोड 2 में जहां से हमने बात छोड़ी थी वहीं से स्टार्ट करेंगे, ठीक? तो थोड़ा सा रिकेप देखें। एपिसोड 2 में हम कॉजेज ऑफ फ्रेंच रेवोल्यूशन डिस्कस कर रहे थे और सबसे एंड पे हम फाइनेंशियल कॉजेज को डिस्कस कर रहे थे। तो हमने देखा था कि फ्रांस की फाइनेंशियल डिक्लाइन एक ग्रेव सिचुएशन बन गई थी। लोगों के अंदर सोशल अनरेस्ट था, लोग गुस्से में थे, स्कार्सिटी ऑफ फूड थी। बादशाह को समझ नहीं आ रहा था लुइस 16 को कि इस फाइनेंशियल कंडीशन को कैसे इंप्रूव किया जाए। डिफरेंट फाइनेंस मिनिस्टर आए और हर फाइनेंस मिनिस्टर ने अपना एक सजेशन दिया और उस सजेशन को किसी ना किसी ने अपोज किया, चाहे नोबल्स, चाहे कलर्जी, चाहे बादशाह की बीवी मैरी एंटोनेटे। तो फिर उन फाइनेंस मिनिस्टर्स को डिसमिस कर दिया जाता था। तो फिर बादशाह ने सोचा कि मैं स्टेट्स जनरल की मीटिंग बुलाता हूं और डायरेक्ट लोगों से डिस्कस करता हूं कि फाइनेंशियल कंडीशन को कैसे इंप्रूव किया जा सकता है फ्रांस की। यहां पे हमने बात छोड़ी थी एपिसोड 2 में। अब एपिसोड 3 में वहीं से बात स्टार्ट करेंगे। एक ये चीज देख लें, प्रिविलेजेस की स्पेलिंग शायद पिछली स्लाइड में मैंने गलत लिखे थे। ये जो अंडरलाइन किया है मैंने ई, यहां पे मैंने पिछली स्लाइड में शायद आई लिख दिया था, तो ये स्पेलिंग करेक्ट कर लें। प्रिविलेजेस की स्पेलिंग ये है, ठीक? आईएनजी एपिसोड 3 कोर्स ऑफ फ्रेंच रेवोल्यूशन। स्टेप बाय स्टेप पढ़ेंगे कि क्या ऐसे डेवलपमेंट्स हुई, कौन सी ऐसी डेवलपमेंट्स थी जिसकी वजह से लोगों का गुस्सा बढ़ता गया, लोगों के रेवोल्यूशनरी सेंटिमेंट्स बढ़ते गए और इतना बढ़ गए कि वो रेवोल्यूशन ले आए। स्टेप बाय स्टेप देखेंगे कि क्या इवेंट्स होते रहे जिसकी वजह से लोगों का गुस्सा बढ़ता रहा और एंड पे जाके रेवोल्यूशन आ गया। तो मैंने इसको 19 स्टेप्स में लिखा है, 1 to 19। देखें, अगर ये इस ऑर्डर में आपको समझ आ जाते हैं तो आपको फ्रेंच रेवोल्यूशन का कोर्स इजीली समझ आ जाएगा। एपिसोड 2 में जहां से बात छोड़ी थी वहीं से स्टार्ट कर रहे हैं। पहला स्टेप, किंग समन्ड मीटिंग ऑफ स्टेट्स जनरल। किंग ने स्टेट्स जनरल की मीटिंग बुलाई ताकि लोगों से डायरेक्टली डिस्कस किया जा सके कि फाइनेंशियल कंडीशंस को कैसे इंप्रूव किया जा सकता है। इस स्टेट्स जनरल की मीटिंग 174 इयर्स के बाद बुलाई जा रही है, यानी 174 साल तक ये स्टेट्स जनरल डाइस फंक्शनल था, इसकी मीटिंग नहीं थी भी। 174 इयर्स के बाद इसकी मीटिंग बुलाई जा रही है, ठीक? स्टेट्स जनरल एक इंस्टीट्यूशन तो था रिप्रेजेंटेशन का, लेकिन स्ट्रॉन्ग नेशनल रिप्रेजेंटेटिव इंस्टीट्यूशन नहीं था। क्यों? क्योंकि स्टेट्स जनरल के अंदर 2 फ्लॉज थे। पहली बात, स्टेट्स जनरल की कोई भी मीटिंग ज्वाइंट सेशन नहीं होता था, ठीक? कलर्जी को अलग बुलाया जाता था, उनकी मीटिंग अलग दिन होती थी। नोबल्स को अलग बुलाया जाता था, उनकी मीटिंग अलग दिन होती थी। कॉमनर्स को अलग बुलाया जाता था, उनकी मीटिंग अलग दिन होती थी। इकट्ठे मीटिंग नहीं होती थी, सेशन नहीं होता था, ज्वाइंट सेशन नहीं होता था। पहला फ्लॉ। दूसरी बात, जो दूसरा फ्लॉ था कि स्टेट्स जनरल के अंदर जो वोटिंग होती थी उसमें भी एक डिफरेंस था। जो कलर्जी का वोट होता था उसका वेट ज्यादा होता था। क्यों? क्योंकि कलर्जी के पास चर्च की अथॉरिटी थी, ये लोग प्रिविलेज्ड क्लास थी, इसलिए इनके वोट की अहमियत ज्यादा होती थी, वेट ज्यादा होता था। फिर नोबल्स जो थे वो इन्फ्लुएंशियल और वेल्थी क्लास थी, प्रिविलेज्ड क्लास थी, तो नोबल्स के वोट का वेट भी ज्यादा होता था, वजन। एंड पे आते हैं कॉमनर्स, जिसमें मिडिल क्लास और पीजेंट्स आते हैं। ये अनप्रिविलेज्ड क्लास थी, तो इनके जो वोट का वेटेज है वो कम था इन 2 क्लासेस से, जिसकी वजह से जब भी पहले 174 ईयर्स से पहले जब भी कभी बादशाह ने स्टेट्स जनरल की मीटिंग बुलाई थी तो जो भी वोटिंग होती थी कलर्जी और नोबल्स के वोट ज्यादा हो जाते थे। क्यों? एक तो मीटिंग अलग अलग दिन बुलाई जा रही है, दूसरी बात इनके वोट की अहमियत ज्यादा है, वेट ज्यादा है, तो कॉमनर्स कभी भी नहीं जीतते थे। अब किंग ने स्टेट्स जनरल की मीटिंग बुलाई। मैंने आपको कहा कि अलग अलग दिन होती थी। कलर्जी से तो इन्होंने मीटिंग कर ली, नोबल से इन्होंने मीटिंग कर ली। अब तीसरा दिन था जो कॉमनर्स के साथ इन्होंने मीटिंग करनी थी। किंग ने, लुइस 16 ने कॉमनर्स के साथ मीटिंग करनी थी। ये उस दिन की अभी हम बात स्टार्ट करते हैं। जिस दिन कॉमनर्स के साथ मीटिंग करनी थी बादशाह ने, लुइस 16 ने, तो कॉमनर्स ने सेकंड स्टेप देखिए, डिमांड्स ऑफ थर्ड स्टेट। यहां पे भी थोड़ा सा पॉज ले रहा हूं, इसको भी जरा समझें। थर्ड स्टेट, ESTAT, इस तरह भी इसको डिवाइड किया जाता है फ्रांस की सोशल क्लासेस को। फर्स्ट स्टेट कौन सी है? कलर्जी की। सेकंड स्टेट नोबल्स की। थर्ड स्टेट कॉमनर्स की। तो चाहे मैं कॉमनर्स कहूं चाहे थर्ड स्टेट कहूं, कंफ्यूज नहीं होना। अब जब स्टेट्स जनरल की तीसरे दिन कॉमनर्स के साथ मीटिंग है, बादशाह ने बुलाया है, तो वहां पे जो थर्ड स्टेट वाले थे, कॉमनर्स थे, जो कि रेवोल्यूशनरीज थे, उन्होंने डिमांड्स रख दी। 2 डिमांड्स। पहली डिमांड है ज्वाइंट सेशन ऑफ ऑल 3 स्टेट्स। मैंने आपको पहले कहा कि ज्वाइंट सेशन नहीं होता था, तो पहली डिमांड ये थी कॉमनर्स की, थर्ड स्टेट वालों की, कि आपने ज्वाइंट सेशन कराना होगा। एक ही सेशन होगा जिसमें कलर्जी भी बैठा होगा,
नोबल भी बैठा होगा, कॉमनर भी बैठा होगा, ज्वाइंट सेशन कराना है, पहली डिमांड। दूसरी डिमांड, वोटिंग बाय हेड एंड नॉट बाय ऑर्डर। वोटिंग बाय हेड होगी, इक्वल वेटेज होगा सबके वोट का। इस तरह नहीं होगा कि कलर्जी के वोट को आप ज्यादा अहमियत दे रहे हो क्योंकि वो प्रिविलेज क्लास है, नोबल्स के वोट को ज्यादा अहमियत दे रहे हो क्योंकि वो प्रिविलेज क्लास है, हमारे वोट को कम अहमियत दे रहे हो क्योंकि हम अनप्रिविलेज क्लास हैं। इस तरह नहीं होगा। वोटिंग बाय हेड होगी, इक्वल वेटेज होगा सबके वोट का, और ज्वाइंट सेशन होगा। किंग ने यह बात नहीं मानी। किंग थ्रेटन टू यूज फोर्स। किंग ने कॉमनर्स को कहा, जो थर्ड स्टेट थी, उनको कहा कि अपनी ये डिमांड्स छोड़ दो, मैं नहीं मानता ये डिमांड्स आप लोगों की, और अगर आप ये डिमांड्स नहीं छोड़ोगे तो मैं फोर्स यूज करूंगा। उनको धमकियां दे रहा है। जब किंग धमकियां दे रहा है थर्ड स्टेट कॉमनर्स को, तो कॉमनर्स की हट गई। थर्ड स्टेट प्रोक्लेम्ड इटसेल्फ नेशनल असेंबली ऑन 10 जून 1789। थर्ड स्टेट ने देखा कि भाई किंग तो हमारी डिमांड सुन ही नहीं रहा, उसे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा कि हम कुछ कह भी रहे हैं या नहीं। तो कॉमनर्स ने, जो थर्ड स्टेट थी, उन्होंने अपने आप को कहा कि हम नेशनल असेंबली हैं। 10 जून 1789 को अपने उसको प्रोक्लेम कर दिया कि हम नेशनल असेंबली हैं। ठीक। और जो दूसरी दो स्टेट्स थी, कलर्जी वाली और नोबल्स वाली, उनको बकायदा इन्विटेशन दे दिया कि कम एंड ज्वाइन अस, वी आर द नेशनल असेंबली, हम नेशनल असेंबली, आओ हमें ज्वाइन करो। अब यहां पे एक बात याद रखें कि कलर्जी में भी कुछ ऐसे लोग थे, कुछ ऐसे कलर्जी थे जो रेवोल्यूशनरीज को सपोर्ट करते थे। नोबल्स में भी कुछ ऐसे लोग थे जो रेवोल्यूशनरीज को, थर्ड स्टेट वालों की डिमांड्स को सपोर्ट करते थे। वो चाहते थे कि चेंज आए। तो थर्ड स्टेट ने भाई अपने आप को नेशनल असेंबली डिक्लेयर कर दिया कि वी आर द नेशनल असेंबली, और बाकी दो स्टेट्स को कहा कि कम एंड ज्वाइन अस, क्योंकि इनकी हट गई थी। बादशाह इनकी डिमांड्स नहीं सुन रहा था। आगे देखो, किंग अपोज्ड एंड शट द डोर्स ऑफ द हॉल। चूंकि मीटिंग होनी थी स्टेट्स जनरल की, तो किंग ने जब देखा कि यार कॉमनर्स ने अपने आप को, थर्ड स्टेट वालों ने अपने आप को नेशनल असेंबली डिक्लेयर कर दिया है, तो बादशाह ने इस मूव को अपोज किया और मीटिंग जहां पे होनी थी उस हॉल के दरवाजे बंद कर दिए कि मैं तुम लोगों के साथ मीटिंग करता ही नहीं, भाड़ में जाओ, मैं मीटिंग नहीं करता। तो क्या हुआ? ओथ ऑफ टेनिस कोर्ट। बादशाह ने दरवाजे हॉल के बंद कर दिए। तो अब ये जो बाहर थर्ड स्टेट वाले हैं, रेवोल्यूशनरीज हैं, ये वहां पे टेनिस कोर्ट गए, टेनिस कोर्ट एक बना हुआ था, वहां पे गए और वहां पे जाके इकट्ठे हुए और ओथ ले लिया कि हम तब तक डिस्पर्स नहीं होंगे जब तक बादशाह हमारी ये दो डिमांड्स नहीं सुनेगा, हमें हमारे राइट्स नहीं देगा, हम तब तक डिस्पर्स नहीं होंगे। ओथ ले लिया। अब हालात देखें कितने खराब होते जा रहे हैं। थर्ड स्टेट वालों का एंगर बढ़ता जा रहा है, हालात खराब होते जा रहे हैं, और यहां पे बादशाह ने एक गलती की। देखो, किंग डिसमिस्ड नेकर। नेकर फाइनेंस मिनिस्टर था। अब पिछली एपिसोड 2 में इस पे हम बात कर चुके हैं। अगर आपने एपिसोड 2 देखा होगा तो आप लोगों को समझ आ जाएगी इस बात की, नहीं तो मैं कोशिश करता हूं कि अभी भी आप लोगों को समझ आए। नेकर फाइनेंस मिनिस्टर था। जब हालात, फाइनेंशियल कंडीशन खराब हो रही थी, तो बादशाह मुख्तलिफ फाइनेंस मिनिस्टर्स को ला रहा था और वो हर फाइनेंस मिनिस्टर अपना सजेशन देता था। तो जब नेकर को बुलाया गया कि आप आओ, फाइनेंशियल कंडीशन खराब है, हमें सजेस्ट करो कि हम क्या करें, तो इस फाइनेंस मिनिस्टर ने, नेकर ने, किंग के जो कोर्ट के एक्सपेंडिचर्स थे, बादशाह के जो कोर्ट के एक्सपेंडिचर्स थे, उनको एक्सपोज किया कि देखो आप इतने ज्यादा एक्सपेंडिचर कर रहे हो अपने कोर्ट के, इनको आपको कम करना होगा, इन एक्सपेंडिचर्स को आपको कम करना होगा। अब जाहिर बात है, जब नेकर ने एक्सपोज किया तो जो थर्ड स्टेट वाले, जो मिडिल क्लास थी, उन तक ये बात पहुंची कि देखो किंग कितने एक्सपेंडिचर्स कर रहा है कोर्ट में, जो टैक्स हम दे रहे हैं, मिडिल क्लास और पीजेंट्स जो टैक्स दे रहे हैं, उस नेशनल टैक्स को बादशाह अपनी पर्सनल इनकम के तौर पे अपनी कोर्ट में यूज कर रहा है। नेकर ने तो ये बात एक्सपोज कर दी फाइनेंस मिनिस्टर ने, और सजेस्ट यही किया कि आपको अपनी कोर्ट के एक्सपेंडिचर्स कम करने होंगे। तो बादशाह ने इस फाइनेंस मिनिस्टर को डिसमिस कर दिया। देखो यहां पे हालात खराब है, लोग ओथ लेके बैठे हुए हैं कि बादशाह हमारी डिमांड सुनेगा। यहां पे किंग ने नेकर को डिसमिस कर दिया, और ये जो फाइनेंस मिनिस्टर है नेकर, ये थर्ड स्टेट के लोगों में बड़ा मशहूर हो गया कि भाई ऐसा फाइनेंस मिनिस्टर है जिसने डायरेक्ट कोर्ट के एक्सपेंडिचर्स को एक्सपोज किया है, मशहूर हो गया। तो किंग की सबसे बड़ी गलती यह थी कि उसने नेकर को डिसमिस किया। और क्यों डिसमिस किया? किंग की जो वाइफ थी मैरी एंटोनेटे, जो प्रिंसेस थी, उसके कहने पे, क्योंकि मैरी एंटोनेटे नहीं चाहती थी कि हम कोर्ट के एक्सपेंडिचर्स को कम करें, वो लेविश लाइफ ही गुजारना चाहती थी। तो उसने किंग को कहा कि इस फाइनेंस मिनिस्टर को डिसमिस करो। तो किंग ने नेकर को डिसमिस कर दिया। अब ये नेकर फाइनेंस मिनिस्टर इस थर्ड स्टेट में बहुत पॉपुलर था। जब इसको डिसमिस किया तो थर्ड स्टेट का गुस्सा, जो कॉमनर्स का गुस्सा है, और बढ़ गया, वो और गुस्से में आ गए। तो कहते हैं कि किंग की सबसे बड़ी गलती थी नेकर को डिसमिस करना, क्योंकि अब हालात खराब हो गए।
تھرڈ اسٹیٹ والے کہتے تھے کہ یہ ایک ایسا فائنانس منسٹر تھا جو ہمارے پیسوں کو بچا سکتا تھا, ہمارے دیے ہوئے ٹیکس کو بچا سکتا تھا, آپ نے اس کو کیسے ڈسمس کر دیا. اب حالات خراب ہو گئے. اب آتا ہے اس کے بعد سٹارمنگ آف بیسٹیل 14 جولائی 1789. 14 جولائی 1789. لوگ اوتھ لے کے بیٹھے ہوئے تھے, غصے میں تھے کہ بادشاہ ہماری ڈیمانڈ سنے گا, اور بادشاہ نے اٹھا کے سب سے بڑی غلطی کی, اس بندے اس فائنانس منسٹر کو ڈسمس کر دیا جو لوگوں میں بہت پاپولر تھا. تو لوگوں نے بھائی چڑھائی کر دی, سٹارمنگ ہو گئی کس کی, بیسٹیل کی. بیسٹیل یہ وہ فورٹریس ہے بیسٹیل جہاں پہ فرانس کی آرمی کا سارا جو ہتھیار ہیں جہاں پہ پڑے ہوتے تھے. یہاں پہ بیسٹیل یہ ایک فورٹریس ہے, قلعہ ہے جہاں پہ سارے کے سارے ہتھیار فرانس کی آرمی کے وہاں پہ پڑے ہوتے تھے, اور اس کو پولیٹیکل پریزن بھی کہا جاتا ہے جہاں پہ بادشاہ اپنے اپوننٹس کو رکھتا تھا. ٹھیک, وہاں پہ جا کے اس کو گھیرا ڈال دیا, بسیج گھیرا کر لیا اس کا, اور اس کو پوری طرح اپنے اختیار میں لے لیا, اپنے قابو میں لے لیا اس فورٹریس کو. کنہوں نے, تھرڈ اسٹیٹ والوں نے, جو ریولوشنریز تھے انہوں نے. 14 جولائی 1789. اس لیے کہتے ہیں کہ جب تھرڈ اسٹیٹ والوں نے اس پہ قبضہ کیا بیسٹیل پہ, تو کہتے ہیں کہ وہی دن تھا جہاں سے ڈکلائن شروع ہو گیا مونارکی کا, ڈکلائن شروع ہو گیا نوبل کلاس کا, ڈکلائن شروع ہو گیا کلرجی کلاس کا. اس لیے یہ امپورٹنٹ ہے سٹارمنگ آف بیسٹیل 14 جولائی 1789. اس کی پروننسیشن آپ لوگ چیک کر لینا, میں نے غلطی کی چیک نہیں کی, بیسٹیل ہے کہ بیسٹلے ہے کیا ہے. ٹھیک, اگلی بات دیکھو بھائی, اس فورٹریس کو تو انہوں نے قبضے میں کر لیا ریولوشنریز نے. نیشنل اسمبلی فورسڈ کنگ ٹو ریکال نیکر. اب نیشنل اسمبلی نے فورس کیا کنگ کو, یہ جو تھرڈ اسٹیٹ ہے جس نے اپنے آپ کو خود کہا ہے, یہاں پہ ہم نے پڑھا تھا نا کہ تھرڈ اسٹیٹ پروکلیمڈ اٹ سیلف نیشنل اسمبلی, تو اس تھرڈ اسٹیٹ والے لوگوں نے جس نے اپنے آپ کو سیلف پروکلیمڈ نیشنل اسمبلی تھے, انہوں نے فورس کیا کنگ کو کہ نیکر فائنانس منسٹر کو تو آپ نے بلانا ہے. اب کنگ کو تو انسلٹ فیل ہوگی نا کہ یار یہ ریولوشنریز کامنرز یہ مجھے فورس کر رہے ہیں کہ آپ نے نیکر کو دوبارہ بلانا ہے, دوبارہ اپوائنٹ کرنا ہے اسے فائنانس منسٹر. نیشنل اسمبلی ریزڈ ا نیشنل گارڈ. اب نیشنل اسمبلی, یہ جو تھرڈ اسٹیٹ والے ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو نیشنل اسمبلی ڈکلیئر کر دیا, انہوں نے اپنی ایک نیشنل گارڈ بنائی. ویسے بھی انہوں نے اس پہ قبضہ کر لیا تھا بیسٹیل پہ جہاں پہ سارے ہتھیار پڑے تھے, تو انہوں نے اپنی ایک نیشنل گارڈ بنایا کہ ہماری اپنی ایک پرٹیکولر آرمی ہوگی ریولوشنریز کی, ہتھیار تو ان کو یہاں سے مل رہے ہیں, تو انہوں نے اپنا ایک نیشنل گارڈ بنایا. کنگ کو فورس کیا کہ نیکر کو دوبارہ بلاؤ, دوبارہ اس کو فائنانس منسٹر بناؤ. آگے دیکھو, ویمنز مارچ ٹو ورسلیز. ورسلیز جو بادشاہ کا پیلس تھا جہاں پہ بادشاہ لوئس 16 اپنی بیوی کے ساتھ رہتا تھا, اس پیلس کو ورسلیز کہتے ہیں. اب کنگ کو جب فورس کر رہے ہیں یہ لوگ کہ نیکر کو بلاؤ, دوبارہ فائنانس منسٹر لگاؤ, کنگ اپنی انسلٹ فیل کر رہا ہے اس میں کہ ہاؤ ا کامنر کین فورس می. اور یہاں سے انہوں نے اپنی نیشنل گارڈ بھی بنا لی, نیشنل آرمی. ہتھیار ان کو یہاں سے ملے اس فورٹریس سے جو کہ ہتھیاروں کا گڑھ تھا. تو ریولوشنریز نے سوچا, یہ تھرڈ اسٹیٹ والوں نے, یہ نیشنل اسمبلی والوں نے سوچا کہ بادشاہ ضرور ہمیں دبانے کے لیے کوئی نہ کوئی ٹیکٹک کرے گا, اس لیے ضروری ہے کہ بادشاہ کو ہم پکڑیں. ان کے ذہن میں یہ بات آئی کہ ہم بادشاہ کو فورس کر رہے ہیں, اس کی انسلٹ کر رہے ہیں, ظاہری بات ہے بادشاہ نے کوئی نہ کوئی فورس ہمارے اوپر یوز کرنی ہے, ہمیں سپریس کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ تو اس نے کرنا ہی ہے, تو اس طرح ہم بادشاہ کو کھلا نہیں چھوڑ سکتے. تو انہوں نے کیا کیا, ویمنز مارچ ٹو ورسلیز, عورتیں گئیں, اور عورتوں کے ساتھ یہ نیشنل گارڈ کی پوری ایک جو کہتے ہیں نا کہ ایک بیلیٹن ہے, وہ کیا کہتے ہیں اس کو, پلیٹون, نیشنل گارڈ کا پلیٹون پورا ان عورتوں کے ساتھ گیا. کیوں؟ ورسلیز گئے بادشاہ کے پیلس, اور بادشاہ کو وہاں پہ ورچوئل پرزنر بنایا. سمپل آپ یہ یاد رکھو کہ انہیں نظر بند کر دیا, ٹھیک, بادشاہ کو, تاکہ بادشاہ ہمیں سپریس کرنے کے لیے فورس یوز نہ کرے. کیونکہ بادشاہ کو اگر ہم نے ورچوئل پرزنر نہیں بنایا تو یہ لازمی فورس یوز کرے گا, ہمیں مارے گا, ہمیں سپریس کرنے کی کوشش تو ضرور کرے گا. تو آتا ہے ویمنز مارچ ٹو ورسلیز. ویمنز گئی, ویمن گئی, ساتھ میں نیشنل گارڈ گئے, اور نیشنل گارڈ کے پاس ہتھیار کہاں سے آئے, بیسٹیل پہ جب انہوں نے قبضہ کیا جو ان کی سب سے بڑی آرمری تھی, وہاں سے ان کو ہتھیار مل گئے. یہ ہوا ویمنز مارچ 5 اکتوبر 1789 کو. ٹھیک, ویمن گئی, نیشنل گارڈ گئے, بادشاہ کو ورچوئل پرزنر بنا دیا. اب اگلا آپ دیکھو, ڈسٹرکشن آف اینشینٹ رجیم. جب بادشاہ کو پرزنر بنا دیا تو اینشینٹ رجیم ختم ہو گیا, ڈسٹرکشن ہو گئی. ظاہری بات ہے جب بادشاہ کو ہی انہوں نے پرزنر بنا دیا, ورچوئل پرزنر, تو جو پرانا رجیم تھا بادشاہ کا, مونارکی کا, ظاہری بات ہے وہ ختم ہو گیا, اینشینٹ رجیم. ڈسٹرکشن آف فیوڈل پریویلیجز.
جو فیوڈل کے پریویلیجز تھے نوبلز کے کہ نوبل لینڈ لارڈ ہیں, پیزنٹس کو آنا ہوگا ان کی زمین پہ ہفتے میں 3 دن کام کرنا ہوگا زبردستی, تو وہ سارے پریویلیجز فیوڈل کے نوبل لینڈ لارڈز کے ختم ہو گئے کیونکہ بادشاہ کو انہوں نے ورچوئل پرزنر بنا دیا. ڈسٹرکشن آف چرچ اتھارٹی, چرچ اتھارٹی بھی گئی. اب اس کو آگے بھی چرچ اتھارٹی کو یہاں پہ ڈسکس کریں گے, اس کے کانسٹیٹیوشن میں جو باتیں ہیں. ٹھیک, جو چرچ نے پوری کی پوری لینڈ فرانس کی اپنے قبضے میں کی ہوئی تھی, اس کی اتھارٹی تھی اس لینڈ کے اوپر, وہ ختم کر دی سب کچھ ریولوشنریز نے. اب کس کا بول بالا چل رہا ہے؟ ریولوشنریز کا چل رہا ہے, ایک بادشاہ کو پرزنر بنانے سے. جب یہ فیوڈل پریویلیجز ختم ہوئے, چرچ اتھارٹی کے ڈسٹرکشن ہوئی, تو بہت سے کلرجی فرانس سے بھاگ گئے. کہتے ہیں کہ ریولوشنریز اتنے غصے میں تھے جب انہوں نے بادشاہ کو ورچوئل پرزنر بنایا. اس کے بعد جو نوبلز تھے ان کے تو کہتے ہیں گھروں میں گھستے تھے, ان کے گھروں سے چیزیں چرانے لگ گئے, ان کی پراپرٹی کو نقصان پہنچایا, نوبلز کی پراپرٹی کو, کیونکہ نوبلز کئی سو سالوں تک ان پیزنٹس کے اوپر ظلم کر رہے تھے. تو اب پیزنٹس کو موقع مل گیا, نوبلز کے گھر پراپرٹی ان کو نقصان پہنچایا, کلرجی چرچ وغیرہ کو نقصان پہنچایا. تو جو بہت سے کلرجی تھے جو ان ریولوشنریز کو سپورٹ نہیں کرتے تھے, ان کے اگینسٹ تھے, انہیں پتا تھا, چاہے وہ نوبلز تھے چاہے وہ کلرجی تھے, جو سپورٹ نہیں کر رہا انہیں پتا تھا کہ انہوں نے ہمیں مار دینا ہے ریولوشنریز نے, تو وہ فرانس سے بھاگ گئے. آگے دیکھو, ایکول ٹیکسیشن فار آل, اور انہوں نے بھائی ڈکلیئر کر دیا کہ اب جس نے فرانس میں رہنا ہے ایکول ٹیکس ہوگا, ٹرپل ٹیکسیشن نہیں ہوگی. اگر کلرجی ہے تو اسے بھی ٹیکس دینا ہوگا, نوبل ہے تو اسے بھی ٹیکس دینا ہوگا, ایکول ٹیکسیشن ہوگی. اور یہ جو ٹرپل ٹیکسیشن مڈل کلاس اور پیزنٹس دے رہے ہیں یہ بھی ختم ہے, ٹرپل ٹیکسیشن بھی نہیں ہوگی, ایکولی ٹیکس دینا ہوگا. اب فائنینشیل کنڈیشن کو ہم خود ٹھیک کریں گے. کیوں؟ کیونکہ تھرڈ اسٹیٹ کہتی ہے کہ ہم نیشنل اسمبلی ہیں. یہاں پہ دیکھیں فلائٹ آف نوبلز اینڈ کلرجیز, میں نے پہلے کہا کہ بہت سے نوبلز اور کلرجیز وہاں سے بھاگ گئے جو ریولوشنریز سے ڈر گئے کہ یار ریولوشنری ہمیں نقصان پہنچائیں گے, ہمیں ماریں گے, تو ڈر کی وجہ سے وہ فرانس چھوڑ کے بھاگ گئے. اب اس نیشنل اسمبلی نے اپنا ایک نیا کانسٹیٹیوشن بنایا, یہ جو تھرڈ اسٹیٹ تھی. اب اس میں کچھ پوائنٹس ہیں اس کو ذرا دیکھیں. انہوں نے اپنا نیا کانسٹیٹیوشن بنایا جسے انہوں نے کنونشن کہا. فیچرز کیا ہیں؟ چرچ سب آرڈینیٹڈ ٹو اسٹیٹ. انہوں نے سب سے پہلی بات یہ کی کہ چرچ جو ہے سب آرڈینیٹ ہے اسٹیٹ کے. پہلے کی طرح نہیں ہوگا کہ چرچ جو ہے پوری کی پوری لینڈ چرچ کے ہاتھوں میں ہوگی, چرچ سب سے اسٹرانگ انسٹیٹیوشن ہوگا, نہیں. چرچ جو ہے وہ سب آرڈینیٹ ہوگا اسٹیٹ کے. دیکھو وہ آپ یہ پوائنٹس یہاں پہ بھی لکھ سکتے ہو, ڈسٹرکشن آف چرچ اتھارٹی. کلرجی مین ہیڈ ٹو ٹیک اوتھ آف لائلٹی ٹو دا سول کانسٹیٹیوشن, اور جو بھی کلرجی ہوں گے انہیں سب سے پہلے اوتھ لینا ہوگا سول کانسٹیٹیوشن کا, پھر وہ کلرجی بن سکتا ہے. جو ہمارے سول کانسٹیٹیوشن کی ڈیمانڈز ہوں گی, کلرجی ان ڈیمانڈز کو مانے گا اور لائلٹی کا اس کے اوپر اوتھ لے گا, پھر اس کو ہم کلرجی بنائیں گے. پھر یہاں پہ ڈویژن آتی ہے جیورنگ اینڈ نان جیورنگ کلرجی. جیورنگ کلرجی وہ تھے جنہوں نے ان ڈیمانڈز کو مانا, سول کانسٹیٹیوشن کو مانا, ریولوشنریز کے کام کو مانا, انہیں جیورنگ کلرجی کہتے ہیں. نان جیورنگ کلرجی وہ تھے جنہوں نے نہیں مانا, انہوں نے کہا ہم سول کانسٹیٹیوشن کو نہیں مانتے, ہمیں اپنی چرچ کی اتھارٹی اسی طرح چاہیے. تو ظاہری بات ہے پھر نان جیورنگ کلرجی کا جو قسمت تھی وہ پھر پرزن میں تھی, کیونکہ ریولوشنریز تو اب چرچ کو سب آرڈینیٹ کر رہے تھے اسٹیٹ کے, بلکہ کر چکے تھے. یہاں تک بات سمجھیں. تو جیورنگ کلرجی جو مان رہے تھے ریولوشنریز کے کام کو, سول کانسٹیٹیوشن کو مان رہے تھے. نان جیورنگ کلرجی وہ جنہوں نے ریولوشنریز کے کام کو نہیں مانا, اپریشیٹ نہیں کیا, اور نہ ہی سول کانسٹیٹیوشن کو وہ مان رہے تھے. پھر آتا ہے ڈکلیریشن آف رائٹس, جو جے روسو نے ان کو سلوگن دیا تھا, لبرٹی, ایکویلٹی, فریٹرنٹی. تو رائٹس کی ڈکلیریشن انہوں نے کر دی کہ اب رائٹس ہوں گے, لبرٹی ہوگی, ایکویلٹی ہوگی, فریٹرنٹی ہوگی. ایسے نہیں ہوگا کہ نوبلز کے پریویلیجز الگ ہیں, کلرجی کے پریویلیجز الگ ہیں, اس طرح نہیں ہوگا. ایکویلٹی ہوگی, لبرٹی ہوگی, آزادی ہوگی, فریٹرنٹی ہوگی. آگے دیکھو اسی کانسٹیٹیوشن کے فیچرز. اس کانسٹیٹیوشن کو یاد رکھنا, اس کو کنونشن کہتے ہیں. کانسٹیٹیوشنل مونارکی ہوگی. جب نیشنل اسمبلی نے یہ کانسٹیٹیوشن بنایا تو انہوں نے مونارکی کو پوری طرح ختم نہیں کیا, آلدو کہ بادشاہ کو انہوں نے ورچوئل پرزنر بنایا ہوا تھا اس ویمنز مارچ کے بعد, لیکن انہوں نے کہا کہ کانسٹیٹیوشنل مونارکی ہوگی, بادشاہ ہمارے کانسٹیٹیوشن کے انڈر ہوگا. مونارکی کو ہم رکھیں گے, بادشاہت کو ہم رکھیں گے, لیکن کانسٹیٹیوشنل مونارکی ہوگی. اب یہ کانسٹیٹیوشنل مونارکی کا آئیڈیا ان کے پاس کہاں سے آیا؟ جب ہم نے مونٹیسکیو پڑھا تھا تو اس نے سیپریشن آف پاورز کی بات کی تھی, اور مونٹیسکیو یوکے کے سسٹم سے بہت زیادہ انسپائر تھا جہاں پہ کانسٹیٹیوشنل مونارکی تھی. تو یہ وہاں سے ان کے ذہن میں آیا کہ ہم بادشاہت کے نظام کو ختم نہیں کرتے, کانسٹیٹیوشنل مونارکی ہوگی. لیکن کنگ ہیڈ نو کنٹرول اوور آرمی, کیونکہ انہیں ڈر تھا کہ کنگ کبھی بھی
ہمارے اوپر فورس یوز کر سکتا ہے. تو اس نے کہا کہ کنگ کانسٹیٹیوشنل مونارک تو ہوگا لیکن اس کنگ کا آرمی کے اوپر کوئی کنٹرول نہیں ہوگا. پھر انہوں نے یونی کیمرل لیجسلیچر لایا, ٹھیک, جس میں صرف ایک ہاؤس ہوتا ہے. اب ہم لوگ کے نا بائی کیمرل لیجسلیچر ہوتے ہیں, اپر ہاؤس لوور ہاؤس. انہوں نے اسٹارٹ میں جب نیا کانسٹیٹیوشن بنایا کنونشن تو وہ یونی کیمرل لیجسلیچر تھا جس میں صرف ایک ہاؤس تھا اور اس کا نام تھا لیجسلیٹو اسمبلی واز ٹو بی الیکٹڈ. اور یہ لیجسلیٹو اسمبلی الیکٹ ہوگی, اس کو کامنرز الیکٹ کریں گے ووٹنگ کے تھرو, یہاں اس کے ممبرس. کنگ واز فورس ٹو سائن دا کانسٹیٹیوشن, اور کنگ کو فورس کیا کہ آپ نے کانسٹیٹیوشن کو سائن کرنا ہے اور اپنی کانسٹیٹیوشنل مونارکی کو ایکسپٹ کرنا ہے. فورس کیا کیونکہ اسے ورچوئل پرزنر بنایا ہوا تھا, تو کنگ کو فورس کیا انہوں نے کہ آپ نے اس کانسٹیٹیوشن کو سائن کرنا ہے. اینڈ کنگ کو انتہائی انسلٹ فیل ہوئی کہ میں کانسٹیٹیوشنل مونارک ہوں گا, جو میری پہلے ایبسلوٹ اتھارٹی تھی وہ ختم ہو گئی. کنگز فلائٹ اینڈ کیپچر, اگلا پوائنٹ. میں نے آپ کو یہاں پہ ایک چیز بتائی تھی کہ نوبلز اور کلرجی جو اس ریولوشن کے کام کو نہیں مان رہے تھے, جنہیں ڈر تھا کہ بھائی ریولوشنریز ہمیں مار دیں گے, تو وہ فرانس سے بھاگ گئے. ان کو کہتے ہیں امیگریز. آگے یہ ورڈ ہم یوز کریں گے کئی دفعہ اگلی سلائیڈز میں. جو نوبلز اور کلرجی فرانس سے بھاگ گئے تھے وہ امیگریز کہلاتے ہیں. ویسے بھی انگلش میں اس کا یہی مطلب ہوتا ہے کہ جو امیگریٹ کر جاتے ہیں, امیگریز. یہ ابھی باہر بیٹھے ہوئے ہیں فرانس سے باہر, اور یہ کنگ کو بول رہے ہیں کہ آپ اس طرح کرو, اس کانسٹیٹیوشن کو آپ نے فورس میں آ کے پریشر میں آ کے سائن کیا ہے, آپ اس کانسٹیٹیوشن کو ریووک کر دو, ایبروگیٹ کر دو, ختم کر دو اور بھاگ کے ہمارے پاس آ جاؤ. ہم اس طرح کرتے ہیں, جو دوسرے کنٹریز ہیں ان کی آرمی کے تھرو اٹیک کرواتے ہیں فرانس کے اندر ان ریولوشنریز پہ اور ان کو سپریس کرتے ہیں. کنگ کو یہ سجیسٹ کیا تھا امیگریز نے, تو کنگ نے یہی کیا کیونکہ کنگ نہیں چاہتا تھا کہ میں کانسٹیٹیوشنل مونارک بن کے رہوں, وہ اپنی ایبسلوٹ مونارکی ہی چاہتا تھا. تو کنگ کو امیگریز کا, نوبلز اور کلرجی جو باہر گئے ہوئے تھے, ان کا یہ سجیشن اچھا لگا کہ یار ٹھیک ہے, میں کانسٹیٹیوشن کو ایبروگیٹ کر دیتا ہوں, ختم کر دیتا ہوں, اور میں آ جاتا ہوں تم لوگ کے پاس. پھر ہم باقی کنٹریز کے ساتھ مل کر ان کی آرمی کو یوز کر کے ہم اٹیک کریں گے فرانس کے اوپر, اور یہاں پہ جو ریولوشنریز ہیں اور یہ جو سو کالڈ نیشنل اسمبلی ہے, سو کالڈ کانسٹیٹیوشن ہے, ان سب کو اٹھا کے پھینکیں گے اور اپنی ایبسلوٹ مونارکی کو دوبارہ قائم کریں گے. آپ لوگوں کے فیوڈل پریویلیجز کو دوبارہ قائم کریں گے, آپ لوگوں کے کلرجی کے جو پریویلیجز ہیں ان کو بھی دوبارہ قائم کریں گے. کنگ کا یہ پلان تھا, اور یہ پلان اس کو دیا امیگریز نے. تو اس لیے کنگ نے کانسٹیٹیوشن کو پہلے سائن کیا بائی فورس, پھر بعد میں جب اس کا ارادہ بن گیا بھاگنے کا تو اس نے کانسٹیٹیوشن کو ایبروگیٹ کیا. اس نے کہا میں اس کانسٹیٹیوشن کو نہیں مانتا, اور وہاں سے بھاگنے لگا. کنگز فلائٹ, بھاگنے لگا. لیکن اس کی قسمت خراب تھی لوئس 16 کی, کنگ کی, کہ وہ پکڑا گیا. یہاں تک بات سمجھ آئی. اب ہم آگے بات یہاں سے ایپیسوڈ 4 میں سٹارٹ کریں گے کہ وہ پکڑا گیا. پھر کیا ہوا جب وہ پکڑا گیا. ٹھیک, تھینک یو, اللہ حافظ.